नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। DD कशर के शोबे खबर के प्रोग्राम हालात हाजरा के आज के एडिशन में आप सबका वालिहाना इस्तकबाल। उम्मीद और आशा यही कि आप सब सेहत सलामती के साथ खुश व खरम होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान शबीर-उज़्ज़मा। नाज़रीन, इस बात में कोई शक नहीं है कि पूरी दुनिया और पूरे मुल्क के साथ साथ कोरोना वायरस ने कश्मीर वादी को भी अपनी लपेट में ले रखा है। कोविड-19 नाम की इस बला ने पूरे मुल्क की मईशत को झंझोड़ के रख दिया है। मामूलाती ज़िंदगी का पहिया मुकम्मल तौर जाम होकर रह गया है और ऐसे में वायरस की वीरानी इस कदर ज़्यादा है कि सरकारों के लिए सरकारों का ताना बाना और मालियाती निज़ाम चलाना एक कार दारत वाला सा मामला बन गया है। वहीं हालत इस कदर ख़राब है प्राइवेट सेक्टर की कि निजी सेक्टर में लोग बड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ अपनी नौकरियों से महरूम होकर रोज़गार से हाथ धो बैठते हैं। ऐसे में सवाल ये पैदा होता है कि उम्मीद आखिर किस से? तो जब माहिरीन से इसी बारे में सवाल किया जाता है तो उनका एक आवाज़ में ये जवाब होता है कि पैदावारी सेक्टर यानी जो ज़राअत का हमारा सेक्टर है और इससे एलीड सेक्टर्स, उनमें हॉर्टिकल्चर हम ले सकते हैं, एनिमल एंड शीप हस्बेंड्री ले सकते हैं, एपीकल्चर, पिसीकल्चर, पोल्ट्री एक बड़ी इंडस्ट्री साबित होती है, तो ये पैदावारी सेक्टर है। तो सवाल बल्कि मौजू हमारा ये बन जाता है कि कोरोना वायरस के चलते अगर हम इन्हीं सेक्टरों में एक मखसूस सेक्टर दैट इज़ शीप हस्बेंड्री की बात करेंगे तो ये एक डिबेटेबल डिबेट बनता है। और इस मौजू पर डिबेट करने के लिए आज हमारे स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा हैं शीप हस्बेंड्री कश्मीर के डायरेक्टर, आप हैं डॉक्टर अब्दुल सलाम जी, आपका वालिहाना इस्तकबाल है स्टूडियोज़ में। डॉक्टर अब्दुल सलाम के साथ साथ हमारे प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू होंगे मारूफ RTI एक्टिविस्ट, आप हैं राजा मुजफ्फर साहब। राजा साहब, आपका भी इस्तकबाल है हमारे साथ। तो नाजरीन, हम आज के अपने प्रोग्राम का आगाज़ रिवायत से हटकर इस मौजू से जुड़े बहुत सारे बेसिक सवाल को लेकर नहीं करते हैं, बल्कि सीधे क्लाइमैक्स पे पहुंचते हुए हम पहले डायरेक्टर साहब से ही ये सवाल करने की कोशिश करेंगे कि डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब, जब कोरोना के चलते इक्तिसादियात की जड़ें जो है वो झंझोड़ के रह गई हैं, ऐसे में अगर हम शीप हस्बेंड्री की बात करते हैं तो क्या लगता है आपको किस हद तक है ये शीप हस्बेंड्री, अगर हम कश्मीर वादी की बात करेंगे, इसकी इक्तिसादियात के साथ कितनी जुड़ी हुई है? सबसे मैं एक लोगों में एक गलत फहमी ये है कि जो शीप हस्बेंड्री डिपार्टमेंट है इसका काम है सिर्फ हेल्थ केयर हमारा सेकेंडरी एक काम है जी। प्राइमरी जो मेन काम है इसका शीप हस्बेंड्री यानी इसको डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है। उसमें 2-3 काम मेन है जो हमारे डेवलपमेंट के हिसाब से। सबसे पहले हमें नस्ल जो है खासकर शीप हो गया, गोट, यहाँ पर उसको बढ़ावा देना है, उसकी क्वालिटी को हमें बढ़ाना है, इम्प्रूव करना है क्योंकि क्वालिटी बहुत यहाँ जब पहले हमने मेरिनो लाए यहाँ तो तब तकरीबन उसको 20-25-30 साल हो गए। अच्छा, 30 साल में डिटेरेशन होगी, क्वालिटी कम होगी। अच्छा, अब हमने नया भी लाया है इसके लिए हमने इसी साल मार्च में 420 जो जानवर है वो ऑस्ट्रेलिया से हमने लाए मेरिनो। अच्छा, अपनी ब्रीड को हमने इम्प्रूवमेंट कर, अफजाइश नस्ल आपने बढ़ाई। नंबर 2 है उसमें कि इनकम कैसे बढ़ जाएगी एक फार्मर की, सही, वो मेन काम है हमारा। तीसरा काम है कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ज़्यादा से ज़्यादा हम चाहते हैं कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, क्योंकि आपको ये पता होगा कि पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा जो नॉन वेज जो मटन हॉटस्पॉट है कश्मीर, खासकर कश्मीर वैली जी पर कैपिटा कंजप्शन मीट सबसे ज़्यादा है। सही बात है। उस हिसाब से हमें बहुत स्ट्रेस भी है। हम सिर्फ डिपार्टमेंट जो है जो हमारा यहाँ ब्रीडर्स है या डिपार्टमेंट है वो सिर्फ हम 33% से 35% हम दे सकते हैं लोगों को। अच्छा, मीट आउट जी। जो बाकी है वो इम्पोर्ट करना पड़ता है। लेकिन अगर आप उसमें देखेंगे कितना हमें इम्पोर्ट करना पड़ता है करोड़ों में। अच्छा, उसके हिसाब से हम ये चाहते हैं कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग आगे आए, हम भी उनको मदद करें, गवर्नमेंट से भी मदद करवाएं ताकि वो अपने शीप यूनिट्स कायम कर सकें। उससे जनरेशन भी हो जाएगी और उससे हम ये इम्पोर्ट करना पड़ेगा कम पड़ेगा यहाँ। मतलब किस हद तक अगर अब नौजवान इस चीज़ की तरफ रागिब होते हैं और बहुत हद तक अच्छी तरह उस हद तक कि जिस हद तक डिपार्टमेंट चाहता है, तो क्या लगता है आपको कहाँ तक, मतलब अगर हम GDP की बात करेंगे कितना कंट्रीब्यूट कर सकता है शीप हस्बेंड्री?
اس وقت تو پورے پتہ نہیں ہے مجھے کتنا کر سکتا ہے، لیکن ہم اس میں تو بہت اسکوپ ہے، خاص کر شیپ ہسبینڈ میں بہت اسکوپ ہے. ہمارے پاس بہت بچے آ رہے ہیں، ان کو ضرورت بھی اسکیمز کا نہیں ہے، لیکن ان کے پاس پیسہ ہے، لیکن وہ کہتے ہیں ہمیں ٹیکنیکل ہونا چاہیے. ہاں ٹیکنیکل نو ہاؤ کے لیے بھی ان کے ساتھ یہ جو بیڈس ہے اچھا بیڈ ان کو ملنا چاہیے، جو کہ جلدی ہی جو بڑا بھی ہو جائے، کوالٹی میں بھی اچھا ہو، اور تاکہ اس کی وزن بھی. بہت سارے لوگ ہمارے آتے ہیں، ان کو اسکیمز کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اسکیم ان کے لیے، ان غریبوں کے لیے ہے جو خود سے افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. صحیح بات ہے. ان کے لیے ہمیں اسپیشل کچھ اسکیمز ہے یہاں پر. تو خاص کر دیکھو آر کے وی آئی میں ہے، آر کے وی آئی میں ایک اسکیم ہے، اس میں 10 شیپ یونٹ کام دیتے ہیں. اس میں وہ 100% سبسڈی ہوتی ہے، لیکن اس میں ایک کام ہوتا ہے جس کو ہم دے رہے ہیں، ہم اس سے یہ اس کو ہر 3 سال کے بعد 2 جانور اس کو واپس دے دیں. پہلے 3 سال کچھ نہیں دینا ہے واپس. 3 سال کے بعد شروع ہو جائے گا، اور تاکہ وہ ہم ریٹریو کریں گے، وہ 10 کے 10 سے ریٹریو کریں 7 سال میں. صحیح بات ہے. اور جو 7 سال، اور ہاں بالکل ٹھیک، اور جو 7 سال میں جو ایک ریٹریو ہو جائے گا، ہم یہ ریٹریول، اس کو ریٹریول کہتے ہیں، اس کو ہم کسی اور کو بھی دیں. صحیح بات ہے. یعنی آپ ایک یونٹ سے اگر ایک کسی بار ہم نے ایک جگہ ہم نے 5 یونٹس ہم نے اسٹیبلش کیے ہیں، 3 سال کے بعد ہمیں 2 آئیں گے، 10 آئیں گے، 10 سے ہمیں ایک اور یونٹ کھڑا ہو جائے گا، اور ایک گریپ پالا جائے گا. اسی طرح یہ آ رہے. اس میں ہمیں بہت، اس میں فنڈس کی کمی ہے تھوڑی، لیکن اس میں آفر بڑا، اس میں بڑی مانگ ہے لوگوں کی. ایک یہ ہے، اور دوسرا ہے 25 کا. 25 بھی ایسے ہی 100% ہے سب، لیکن اس کو 5 واپس دینے ہیں. صحیح بات ہے. پہلے 3 سال میں کچھ نہیں دینا ہے، 3 سال کے بعد 5، اور یہ 7 سال تک پورا ہم 25 اس کو یہ ریکور کریں گے. تب تک اس نے اپنا فلاگ بنایا ہوگا. صحیح بات ہے. اور اس کو ایک راہ مل گئی ہوگی تب تک. اس کی بات ہے کہ لون بیسڈ ہے، منی شیپ فارم، اس پر ہم بات کریں گے. ڈاکٹر عبدالسلام صاحب، میں راجہ مظفر صاحب کی طرف جانا چاہوں گا. راجہ مظفر صاحب، مجھے بتائیں کہ ڈاکٹر عبدالسلام یا محکمے کے جو ہمارے اور آفیسرز ہوتے ہیں، ان سے وقتاً فوقتاً جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ اسکیمیں سامنے آ جاتی ہیں. چونکہ آپ کی نظر رہتی ہے تقریباً ہر ایک کوارٹر پر ایز این RTI ایکٹیوسٹ، ہمیں بتائیں ان اسکیموں کو اویل کرنے میں کیا جو ہمارے اسپائرنٹس ہوتے ہیں، پڑھے لکھے ہوتے ہیں یا چاہے پڑھے لکھے نہ بھی ہوتے ہیں لیکن اسپائرنٹس ہوتے ہیں، کہیں ان کو دفتری طوالت سے ہو کے تو نہیں گزرنا پڑتا ہے؟ دیکھیں شبیر صاحب، اس حوالے سے میں نے بہت بار لکھا بھی ہے، اور میں جاتا بھی ہوں، جتنے بھی چراگاہیں ان کی ہیں، پاسچر لینڈز ہیں، وہاں بھی جاتا ہوں، جو فارمز ہیں، چاہے انٹرپرینرز کے ہیں، باقی ہیں. تو اس لیے میں جڑا ہوں اس کے ساتھ، اور خود بھی گھر میں ہم شیپ پالتے رہے ہیں پہلے سے ہی، ابھی تو کچھ سالوں سے نہیں ہے. تو اس میں سب سے بڑی بات ہے کہ جو لیٹسٹ ہمارا 20th لائف سٹاک سینسس ہوا 2018 میں، اس کے حساب سے جموں کشمیر میں اس وقت شیپ کی پاپولیشن 32 لاکھ ہے. 3.2 ملین. اس سے پہلے کا جو سینسس تھا تقریباً 2012 کے آس پاس کا، اس حساب سے وہ تھا تقریباً کچھ 34 لاکھ. اس میں تقریباً 2-3 لاکھ کم ہوئے ہیں. شاید کمی تو تقریباً کشمیر میں نہیں ہوئی ہے، کمی شاید جموں سے جو سیکٹر میں ہوئی ہے، جموں سائڈ میں. یہ جو 32 لاکھ کی پاپولیشن ہے شیپ ہماری، ہم اس کو تقریباً 60 لاکھ تک لے سکتے ہیں ود ان پیریڈ آف 5 to 7 years. آپ کہتے ہیں اتنا سکوپ ہے یہاں؟ بالکل سکوپ ہے، جہاں تک میں دیکھتا ہوں وہ ہم لے سکتے ہیں. آپ مطلب ریسورس وائز بتاتے ہیں، جیسے یہاں پہ انوائرمنٹ کی بات کریں گے، انوائرمنٹ اور پاسچر لینڈز ہمارے ہیں، جتنے پاسچر لینڈز وغیرہ باقی چیزیں ہمارے پاس ہیں. بٹ اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اس میں بہت ہی چیلنجز ہیں، کچھ چیلنجز ہیں اس میں چیلنجز یہ ہیں کہ جتنے بھی انٹرپرینر آگے آتے ہیں، ممی کی چھٹکی، ڈیڈی کی گڑیا، پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا، کھٹی میٹھی باتیں، مستی ملاقاتیں، دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں، ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ، ہمیشہ فریش، اس گھر کی بیٹیاں. چیلنجز یہ ہیں کہ جتنے بھی انٹرپرینر آگے آتے ہیں، چاہے پڑھے لکھے نوجوان آتے ہیں، لڑکے لڑکیاں آج کل آتے ہیں آگے، وہ شیپ فارمنگ کی طرف جاتے ہیں، ان کو سیڈ کیپٹل فنڈ کے تحت لون ملتا ہے، اور وہاں سبسڈی ملتی ہے تھرو انٹرپرینر ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ، زیادہ تر وہی اس میں کرتے ہیں.
باقی ڈپارٹمنٹ بھی کرتے ہیں, باقی اپنی سکیمیں ہیں, تو مین تو وہیں ای ڈی آئی میں ہوتا ہے. ٹھیک. بٹ اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ای ڈی آئی میں کیا ہوتا ہے, ان کو پروجیکٹر پہ یا بڑے ایل سی ڈی پہ وہاں لیکچر ہوتے ہیں, بڑے اچھے اچھے بیٹ دکھائے جاتے ہیں آسٹریلیا کے, وہاں نیوزی لینڈ کے. اچھا. ان کو بڑا دل یہ کرتا ہے بھائی ہم بھی ایسا کریں گے, بٹ پریکٹیکلی پھر بہت سے اس میں فیل ہو جاتے ہیں. اچھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اس ٹائپ کے پریکٹیکل ٹریننگ انسٹیٹیوشنز نہیں ہیں, اس ٹائپ کے ہیں بٹ کوارڈینیشن نہیں ہے. اچھا. مثال کے طور پر اگر ای ڈی آئی کے پاس ہے, ٹرینڈ سٹاف ہے, سب کچھ ہے ان کے پاس, بٹ ان کے پاس وہ پریکٹیکل ٹریننگ سینٹرز نہیں ہے, پی ٹی سی جس کو ہم بول سکتے ہیں. بٹ انٹرپرینور ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ ایک کولیبریشن کر سکتا تھا شیپ ہسبینڈری کے ساتھ. شیپ ہسبینڈری ڈپارٹمنٹ جو ہے ان کے ہر ڈسٹرکٹ میں شیپ بریڈنگ فارمز ہیں. صحیح, بالکل. بڑگاں میں دیکھو, کرال پاتری, ریار میں, ایسی ہر جگہ ہے. اور جتنے بھی شیپ بریڈنگ فارمز ان کے ہیں پھر وہ لے جاتے ہیں ہائی لینڈ پاسچرز میں ان کو. بالکل. جب جون جولائی آ جاتا ہے, جون سے, کیونکہ موسم تک آتا ہے وہ. جتنے بھی ہائی لینڈ پاسچرز ہیں, ہائی لینڈ پاسچرز میں ان کے ویٹنری سرجن بھی ہوتے ہیں, ان کے اسٹاک اسسٹنٹ بھی ہوتے ہیں, فلاک اسسٹنٹ بھی ہوتے ہیں, باقی سپروائزر, فلاک سپروائزر, سب سٹاف ہے وہاں, ڈاکٹرز ہوتے ہیں. کاش ایسا ہوتا کہ انٹرپرینور ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ اور شیپ ڈپارٹمنٹ آپس میں کولیبریشن کر کے ان بچے کو, جتنے بھی بچے ہیں, ان کو انٹرنشپ کے لیے وہاں بھیجتے ہیں 1-2 مہینے. صحیح بات, آپ کہتے ہیں کہ گراؤنڈ لیول پریکٹس ہونی چاہیے. اگر وہ کاش وہاں جاتے, 2 مہینے رہتے وہاں پہ, چوپانوں کے ساتھ رہتے, ان کے سٹاف کے ساتھ رہتے, ان کو سمجھ آتا اصلی میں یہ چیلنج ہے کیا. صحیح بات, کیونکہ اصل میں یہ ہے. تو وہ کوارڈینیشن نہ ہونے کی وجہ سے جتنے بھی ہمارے یہاں پہ شیپ فارمز ہوتے ہیں, اگر سال میں 100 شیپ فارم اسٹیبلش ہوتے ہیں, 50 بند ہو جاتے ہیں 2 سال کے اندر. جی. اس میں راجہ مظفر صاحب, آپ کی بات ہم نے سنی ہے. ڈاکٹر عبدالسلام صاحب, اس سے پہلے کہ میں آپ سے مٹن پروڈکشن کے بارے میں سوال پوچھوں, جو راجہ صاحب نے پوائنٹ ابھارا, آپ کا اس کے بارے میں کیا رد عمل؟ ہاں, یہ بالکل. کیونکہ جو ایریا ہے ان کا بھی مین مقصد ہوتا ہے کہ یہاں سے ایک تو انکم جنریشن ہو جائے, امپلائمنٹ جنریشن ہو جائے. جی. جب وہ لون دیتے ہیں, لون کو ان کو بھی یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ دیکھو ہم نے لون دیا, لیکن یہ تو ایسٹ بننا چاہیے اس کو. صحیح بات, انکم جنریشن ایسٹ بننا چاہیے. بالکل. جب انکم ایسٹ بن جائے گا, وہ تبھی بن جائے گا جب ان کو ٹیکنیکل نوہا بھی ہو. صحیح بات ہے. جب اس کو آپ نے 50 یا 100 یا 200 بیٹ دیے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھے اس کو ویکسین کب کرنی ہے. صحیح بات ہے. مجھے اس کو ڈوزنگ کب کرنی ہے, مجھے اس کو ڈپنگ کب کرنی ہے. جب اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا تو وہ تو پھر ہو جائے گا. تو آپ یہ مانتے ہیں کہ کوارڈینیشن ہونی چاہیے. دیکھیے, پہلے تو کوارڈینیشن ان کو کرنی ہے ہمارے ساتھ. ہاں بالکل. دیکھو ہمیں یہ دے رہے ہیں. جی. آپ ہماری کیا مدد کر سکتے ہیں؟ میں نے یہاں تمام جو ڈسٹرکٹ آفیسرز ہیں, جو ہمیں فیلڈ آفیسر, ان کو کہہ کر رکھا ہے میں نے, جہاں جہاں بھی دیکھو آپ سروے کرو, کہاں پر انہوں نے یہ لون پر لائے ہیں, ان کو اوپر ضرورت کچھ ہے. صحیح. حالانکہ وہ ادروائز بھی ہم ڈوزنگ مٹیریل یا دوائی یا کوئی آئے گا ہم دیتے ہیں, لیکن مین ہے ان کے پاس ان کو پریکٹیکل ٹریننگ ہونی چاہیے. صحیح بات. وہ پریکٹیکل ٹریننگ ہمارے بغیر کون دے سکتا ہے ان کو. صحیح بات ہے. دیکھیے ہمارے پاس آئے وہ, بالکل. دیکھو ہمارے پاس فارمرز بھی ہیں. جی بالکل. ڈسٹرکٹس میں بھی سینٹرز بھی ہیں, اور آپ کے پاس ماہر افرادی وسیلہ بھی ہے. بالکل. دیکھو فارمرز ہیں 8 فارمرز ہیں ہمارے شیپ کے, ایک گوٹ فارم. بالکل صحیح. ہر جگہ ہے تقریباً. وہ آئے ہمیں آگے آئے, ہم ٹریننگ دیں گے ان کو, معمولی کبھی انجیکشن کی اس کی بھی ٹریننگ دیں گے. اچھا ڈاکٹر عبدالسلام صاحب, ہم نے پہلے یہ بات کہی کہ جو کشمیر وادی ہے مٹن کی کنزمپشن کے لحاظ سے ایک ہاٹ سپاٹ ہے. تو ابھی اگر ہم بات کریں گے پریزنٹ سینیریو کی, تو اس وقت کی کیا پروڈکشن ہے مٹن کی, اور کتنا ہمیں امپورٹ کرنا باہر سے پڑتا ہے, تاکہ اس حساب سے ہمارے نوجوانوں کو یہ سمجھ میں آ جائے کہ اگر وہ ہم امپورٹ نہ کریں تو ہمارے پاس کتنا سا یہ کتنے امکانات بچتے ہیں یہاں پہ اس کو پھر سے اسٹارٹ کرنے کے لیے. تقریباً 33% to 35% ہم یہاں سے پروڈیوس کرتے ہیں, جو ہمارے لوکل ہے کنزمپشن, جو لوکل میں, باقی ہمیں باہر سے کرنا پڑتا ہے. صحیح بات ہے. اور اس پر کروڑوں نہیں, اربوں روپیہ. صحیح بات ہے. اربوں روپیہ اس میں خرچ کرنا پڑتا ہے اس میں باہر لانے میں. اگر وہی پیسہ یہاں خرچ ہوتا, جی بات, ایک تو ہماری اکنامی بھی بڑھ جاتی. صحیح بات ہے. امپلائمنٹ جنریشن بھی بڑھ جاتی. صحیح بات. ہماری انپلائمنٹ, دیکھیے پہلے رجحان تھا کہ پہلے میں آج 10-20 سال پہلے لوگ یہ پالتے تھے, اس کے بعد پتہ نہیں بیچ میں کیا ہو گیا, سوشل سٹگما سا ہے اس کے ساتھ. سوشل سٹگما ایسا کوئی, دیکھیے جو ہمارے پیغمبر نے یہ کام کیا ہے, بالکل سٹگما کیا وہ ہم. صحیح بات. ہاں بالکل, وہی میں کہنے جا رہا تھا کہ یہ تو پیغمبروں کا یہ ہے جو ذریعہ معاش ہے, تو ہمیں یہاں پہ سوشل سٹگما جیسا کیا ہو گیا. کس بات کا سٹگما ہے, کل کیا جواب دیں گے ہم اللہ کے ساتھ. صحیح بات ہے. ہاں, یہ تو پیشہ ہے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو انہوں نے یہ کام کیا ہے, تو ہم کون ہوتے ہیں.
तो सही बात है, और इसमें बरकत भी है, सही बात, इसमें बहुत बरकत है। वाकई अगर इसमें मुझे पता है, एक्सपीरियंस भी है, हम भी पालते थे जी, वो नहीं है, दुआ भी है इसके साथ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब, इससे पहले कि मैं आपसे आपकी तरफ से रुजू करूंगा, डॉक्टर राजा मुजफ्फर साहब आप मुझे बताएं कि अब चूंकि हमने ये बात भी सामने आ गई कि ये पेशा तो बड़ा अजीम पेशा है, अजीम पेशा है, तो इसकी तरफ ज़्यादा से ज़्यादा नौजवानों को ल्यूर अगर करना होगा डिपार्टमेंट को, तो किस तरह के इकदाम आपको लगता है कि आपके ख्याल से होने चाहिए ताकि वो अट्रैक्ट हो जाएं टुवर्ड्स दिस सेक्टर? देखिए, इसमें सबसे बड़ी बात है, मेन जो फोकस जो रहता है, सरकार का फोकस आज तक सिर्फ ये रहा है कि किसान को या जमींदार जो है ये काम करता है, शीप वाला या एंटरप्रेन्योर जो है जी, जो नए निकलते हैं आजकल EDI से वगैरह, बट जो इसमें सबसे बड़ा जो रोल इसमें है पूरे सिस्टम में, वो है चौपान का। सही बात है, वो शेफर्ड का है। हाँ बिल्कुल, चाहे एंटरप्रेन्योर हो, शीप फार्म वाला हो, चाहे छोटा मोटा किसान हो जिसके पास 20 हैं बेड़, 15 बेड़ हैं, 30 हैं, 40 हैं, फिर रुजू उसी की तरफ करना पड़ता है, जिसके पास 100-150 है, फाइनली वो भी क्या करते हैं, वो भी इसी शेफर्ड के पास उसको डाल दे। सही बात है, मई जून आते ही, अप्रैल आते ही, बिल्कुल, मई आते ही वो इनको दे देता है, तकरीबन 4-5-6 महीने उसके पास। बिल्कुल। बट इस शेफर्ड की इतनी चैलेंजेस हैं, इस चौपान की इतनी चैलेंजेस है, सबसे बड़ी बात है क्योंकि ये पॉलिसी डिसीजन है। सही, इस चौपान को आज तक शेड्यूल्ड ट्राइब के जुमरे में भी लाया नहीं गया, जबकि ये असल में बेचारा ट्राइबल है, ये असल में नोमैड है, ये खाना बदोश है, ये अपना घर छोड़ता है मार्च से ही। सही बात है, बिल्कुल। तो पहले मार्च में आसपास के चरागाहों में जाता है और उसकी रोजी रोटी जो है बिल्कुल इसी पेशे के साथ ही है ना। एक बात यह है, बाकी जगहों के जो हमारे शेफर्ड्स हैं हिंदुस्तान के अंदर, चाहे गद्दीज हैं, चाहे चंगपा यहाँ पे लद्दाख साइड में है, उनके बेड़ भी अपने हैं तकरीबन, ठीक, बट इनके बेड़ भी अपने नहीं होते हैं। 20-30 होते हैं इनमें। अगर 800 बेड़ किसी के पास हैं, इसमें 30-40 उसके अपने होते हैं, मैक्सिमम इसके पास ये होते हैं। अच्छा, इसमें सबसे बड़ी चैलेंज इसके पास ये है कि जब ये निकलता है ऊपर की तरफ, सही, इसके पास टेंट नहीं होता है। अच्छा, ये बेचारा त्रिपाल के नीचे सोता है, पेड़ के नीचे, हमने जंगल में खुद देखा है। हाँ, बिल्कुल सही बात। और इसके लिए क्या, इसके लिए स्कीम नहीं हो सकती? इसके लिए क्या इसके लिए सब्सिडी नहीं हो सकती थी टेंट लाने के लिए, टेंट या त्रिपाल की बात जो जवाब दे रहे हैं, हम जितना भी फंड्स होते हैं हम देते हैं जी, जो चौपान कमेटी है उनको देते हैं हम। अच्छा, कंबल होती है या टेंट, जितना भी फंड्स होता है वो बात नहीं है, अच्छा, देते हैं उनको। उसके अलावा मैं बताऊंगा, उसके अलावा चैलेंजेस के लिए ये तो पॉलिसी डिसीजन है, इसमें अगर इसमें ज्यादा से ज्यादा पैसा मिल जाए, बहुत करने की जरूरत, मैं तो इनको इस पे तनकीद नहीं कर रहा हूँ, इसमें ये तो पॉलिसी मसला है, सरकारी सतह पे। सबसे बड़ी बात है सोलर लाइटिंग के पास बड़ी नहीं होती है वहाँ। सही बात है, क्योंकि वहाँ तो इलेक्ट्रिसिटी होती है। रात को इनको जानवर आते हैं, ये बेचारे क्या 24 बालू का खतरा लटकता रहता है। यहाँ तो मजदूर भी आता है 6 बजे अपने घर में जाता है, इसका काम तो मगरिब की नमाज के बाद शुरू होता है, चिल्लाता रहता है रात, कहीं से बघियाड़ आता है, कहीं से लेपर्ड आता है, कहीं से और कोई जानवर सीटियां मारता रहता है, ऊपर से बारिश गिरती रहती है। अगर लाइट होती तो उसका जबरदस्त असर रहता है। इसके पास सोलर लाइट नहीं है, कम से कम 5-6 हजार की सोलर सर्च लाइट आती है इसकी बड़ी, अगर 5,000 की है वो, इसको जो है सरकार 2,500 उसको दे सकती है। हाँ, लेकिन अगर ये मेरे पास, हम देखेंगे इसमें, उसके अलावा जो फेंसिंग होती है इसकी, फेंसिंग जहाँ पे इसके बेड़ होते हैं अपने जिसे हम कहते हैं बाड़ा, जहाँ बिल्कुल वो होती है, वो जुनिपर की होती है वहां पे, जिसको हम कश्मीर वेटर बोलते हैं। सही, वो जो ये होती है, क्या सरकार नहीं कर सकती थी बेचारे को, वो तार की फेंसिंग दे सकते थे या परमानेंटली कुछ दे सकता था, क्योंकि उस पे अटैक नहीं होते हैं। जो वहां पे सरकारी शीप फार्म देखे हैं मैंने, चाहे शीप हस्बेंड्री के हैं और किसी के हैं, उनको बिल्कुल चेन लेग फेंसिंग है वहां पे, बट इनके पास वही वेटर की फेंसिंग है या वो जुनिपर की फेंसिंग है, ये तो है। उसके अलावा पहले इनके पास दवाएं इनको मिलती थी, सब्सिडी पे दवाई मिलती थी, क्योंकि अगर कोई किसान, अगर किसी किसान का बेड़ बीमार हो गया, वो बोले यार पता तो जोड़ बोलता है, पता नहीं क्या करता है। हाँ, सही बात है, उसके बाद भरोसा कैंप है वहां पे, इनके स्टाफ होते हैं वहां पे, बिल्कुल हैं, मैं गया भी, देखा भी, बिल्कुल होते हैं। बट अनफॉर्चुनेट बात है कि अब वो फ्री में दवाई नहीं मिलती है उस टाइप की। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश, इस घर की बेटियां।
اب وہ فری میں دوائی نہیں ملتی ہے اس ٹائپ کی پہلے جو ملتی ہے. نہیں پہلے فری دیکھیے 92 میں یہ پالیسی ہوگی کہ اب جو بھی میڈیسن ہوگی تو ہم اس کو 50% پہ دیں گے. ہم وہی 50% آج بھی چل رہا ہے. 50% سبسڈی پر دوائی ملتی ہے ان کو. جو ویکسین ہے ان کو 25% بیس پر. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس پہ کسان اس پہ بھروسہ نہیں کرتا ہے, بولتا پتہ نہیں کیا جھوٹ بولتے ہو تم, میرا بیڑ کہاں بیمار ہو گیا, تم نے کیا جھوٹ بولا. تو اس کا جو ہے اس چوپان کا بیچارے کا, اس کو پھند بازی کہا گیا ہے ہمارے فولکلور میں بھی. اس کو جھوٹ سے ہی جھوٹ ہی بولتے ہیں اس کو, لیکن اس کے پاس بٹ اس کے چیلنجز, اس کے پاس اتنے چیلنجز ہیں, ایجوکیشنل چیلنج, اس کے خود جو ہے خود وہاں میڈیکل فیسلٹی نہیں ہے. اگر شیپ کے لیے وہاں پہ ان کے سینٹر ہے, جو اینیمل ہسبینڈری کے سینٹرز وہاں پہ ہیں, بٹ میڈیکل سینٹر کہاں ہے. اتنے ڈاکٹر ہمارے پاس ہے, نیشنل رورل ہیلتھ مشن کے انڈر اتنے ڈاکٹر لگائے گئے, اتنے پیرامیڈیکل سٹاف, کیا وہ پیرامیڈیکل سٹاف ان کے ساتھ کولیبریشن نہیں کر سکتے ہیں؟ کیا جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ شیپ ہسبینڈری کے ساتھ کولیبریشن نہیں کر سکتے تھے؟ خالی 2 فارماسسٹ رکھنے تھے وہاں. صحیح بات ہے. اچھا مظفر صاحب, ان کے پاس پیرسٹمال نہیں ملتا وہاں پہ. آپ نے جو بات رکھی, مجھے امید ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے دانست میں یہ بات آ گئی, لیکن چونکہ ہمارے وقت کا, پروگرام کا جو وقت ہے وہ بہت کم رہتا ہے, اس پر یہ اپنے محکمے میں جا کے اس پر مطلب کوئی امکانات تلاش کرنے کی کوشش کریں گے. اس کے بعد ہمیں ڈاکٹر عبدالسلام صاحب یہ بتائیں کہ جب کوئی نوجوان آپ کے پاس آتا ہے, ٹھیک ہے, اس کو آپ سے کوئی اسکیم کے تحت کوئی یونٹ لینا ہے, ایک تو اس کے ہمارے ناظرین کی جانکاری کے لیے آپ بتائیں کہ ان کو کیا کیا لوازمات پورے کرنے پڑتے ہیں, اور ونس کسی نے کوئی یونٹ آپ اسٹیبلش کیا, آپ کے پاس کوئی سکسیس سٹوریز آ گئی ہیں ابھی تک؟ ہاں کیوں نہیں, جی بہت ہیں, ڈیٹیل میں بہت ہے ہمارے پاس. کل ابھی میں دیکھ رہا تھا آج, جی ایک یہاں سوپور میں ایک ہے, وہ ابھی اس عید الاضحیٰ پر کوئی 50 بیڑ وہ بیچ رہا ہے اپنا. اچھا, 50 سٹارٹ کتنے سے کیا تھا؟ اس کے پاس 200-250 ہیں ابھی. اچھا ٹھیک, لیکن 50 تو بیچ رہا ہے. 50 تیار ہیں مطلب بیچنے کے لیے. آج 50 ہے اور 6 مہینے کے بعد پھر ہو جائے گا یہ. ہاں صحیح بات ہے, کیونکہ یہ تو روٹیشنل بیسس پہ تیار. ہاں ایسے بہت ہیں ہمارے پاس. دیکھیے ہمارے اس وقت ہے, اچھا لوازمات کیا پورے کرنے 2 لاکھ اس وقت بیڑ ہیں جو اس وقت ہمیں اویلیبل ہے عید الاضحیٰ پر. وہ کہاں سے آ گئی؟ وہ لوکل ہی, اور زیادہ تر میکسیمم جو اس میں استعمال ہوتے ہیں عید الاضحیٰ پر وہ لوکل ہی ہوتا ہے. 90% لوکل ہی ہوتا ہے. وہ کہاں ہوتا ہے. اسی طرح سے بہت ہی اچھی بات ہے. اچھا کیا فارملٹیز ان کو پوری کرنی پڑتی ہے جو جس کے من میں آج بات پڑے گی کہ مجھے یہ کرنا ہے؟ یا تو اگر میرے خیال میں اگر جس کے پاس پیسہ ہے, اچھا, وہ اس کے پیچھے یہ غریبوں کے جو اسکیمز ہیں, اچھا اگر پیسہ ہم اس کو ٹیکنیکل جو بھی گائیڈنس ہوگی وہ دیں گے, کیا کیا کرنا ہوگا, کس طرح کرنا ہوگا, کس طرح آپ کو شیڈ بنانے ہوگے, کہاں کیا ضرورت ہے, وہ آپ کے ڈسٹرکٹ جو لوکل یونٹس ہیں وہاں پہ اپروچ کریں. اور جو بیچارے ہے نہیں, ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے, وہ خود لیں. ان کو ایک کام کرنا ہے جو ہمیں اسکیمز دیتے ہیں, یہ 10 کا, یہ 10 شیپ کا اسکیم ہے, یا 25 کا, یا 100 کا, یہ 50 کا, تو اس کے لیے ان کو ایک درخواست دینی ہے ڈسٹرکٹ آفس میں. اچھا, لیکن اس میں جو میں کہوں 25 اور 10 کا, اس میں بہت ہمیں ڈیمانڈ ہے. اچھا, اس میں جب زیادہ ہمیں پیسہ کم ہوتا ہے, یہاں سے یونٹس کم ہوتے ہیں, پھر ڈراپ لاٹس. اچھا, جب آتے ہیں آپ کے پاس نوجوان, آپ کے پاس کوئی آتا ہے جس نے بہت زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہوتا ہے, لیکن کوئی ڈگری کر کے نکل جاتا ہے, آپ پریفرنس کس کو دیتے ہیں؟ MSc PhD کر کے آتے ہیں ہمارے پاس. وہی میں کہتا ہوں, آپ پریفرنس کس کو ملتی ہیں بعد میں؟ پریفرنس مطلب پڑھے لکھوں کو ہی ملتی ہے کیونکہ بے روزگار ہوتے ہیں. جو بھی آتا ہے ہمیں جو بھی آتا ہے ہم ان کو پریفرنس دیتے ہیں. اس میں یہ نہیں ہے کہ اسپیشلی اس کو دے یا اس کو نہیں دے. اگر کوئی PhD والا بیچارہ آئے گا خود, ہمیں تو زیادہ اس میں انکریجمنٹ ہوتی ہے اس میں, تاکہ دوسرا بھی ایسا پڑھا لکھا وہ آگے آئے گا. اچھا ڈاکٹر راجہ صاحب, آپ کی نظر سے یہ معاملے بھی بہت سے گزر گئے ہوں گے کہ جب یہ اسکیمیں اویل کی جاتی ہیں تو کیا وہاں پہ بھی اثر رسوخ وغیرہ یا یہ زبردست صاف شفاف طریقے سے ہوتا ہے؟ تقریباً تو اس میں اچھی شفافیتی ہوتی ہے, کیونکہ اس میں زیادہ تر چھوٹی چھوٹی اسکیمیں ان کے پاس ہیں. ان کے پاس بڑی اسکیم اتنی ہے نہیں کوئی شیپ ڈپارٹمنٹ کے پاس. اس میں تو زیادہ تر وہ لاٹس واٹس ڈالتے ہیں تو اتنا ہو جاتا ہے. صحیح. بٹ اس میں اور ایک بات میں ایڈ کروں گا, بیچ میں اس میں ہو گیا تھا, کیونکہ جیسے ہم نے بات کی ابھی 35% ہمارا یہاں پروڈکشن ہے, باقی ہم باہر سے لاتے ہیں. اور عید الاضحیٰ کے موقع پہ تو زیادہ تر یہاں کا ہی پروڈکشن ہوتا ہے. بٹ شادیوں میں جو مسئلہ ہے, شادیوں میں صرف باہر کا جو دلی والا اور جو راجستھان سے آتا ہے, اس میں تھوڑا سا ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. کیوں نہیں کشمیری میرینو جو یہاں کا ہے وہ کیوں نہیں شادیوں میں استعمال ہو سکتا ہے؟ اچھا,
क्या वजह है, क्यों यहाँ का वाजा प्रेफर करता है बाहर का? मुझे लगता है कि उसमें अगर वो ठीक हो गया तो मुझे लगता है कि 100% फिर हमारा यहाँ लोकल का ही यूज हो जाएगा। लेकिन मैंने आज सुना है कि यहाँ के प्रेफर नहीं करते हैं, यहाँ तो मैक्सिमम करते हैं लोकल ही प्रेफर। मुझे समझ नहीं वाजा जब हम जाते हैं किसी के पास लोकल है या राजस्थानी है, लोकल में दे दो हमें। क्या बोलते, जितने भी हमारे बड़े बड़े वाजे यहाँ पे हैं प्रोफेशनल हैं, वो बोलते हैं हमको दिल्ली वाला चाहिए, उसमें चर्बी कम होती है, उसमें कर सकते हैं हम। अच्छा जी जी। एक और है, अब जो वो वैसे तो 10-15 साल पहले लॉन्च हुई है केसीसी स्कीम है, केसीसी किसान क्रेडिट कार्ड, उसमें लोन मिलता है। अच्छा, कोई गरीब होगा अगर वो मिसाल के तौर पर वो एक एस्टेब्लिश करना चाहेगा वो यूनिट एक शीप का, उसके लिए दवाई के लिए पैसा या फीड के लिए पैसा, उसके लिए गवर्नमेंट देती है लोन। अच्छा, जो कार्ड निकालना पड़ता है उस पर उसको लोन मिलता है। अच्छा, मैक्सिमम उसको 3 लाख भी मिलता है, लेकिन 1,60,000 तक किसी कोई गारंटर नहीं चाहिए। सही बात है। अच्छा डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब, चूंकि हमारा प्रोग्राम आधे घंटे का ही होता है, अब हमारे पास सिर्फ 1-1.5 मिनट ही बचा है। हमारे बहुत से सवाल रह गए, क्योंकि शीप सेक्टर जो है सिर्फ मटन के अराउंड नहीं घूमता है, इसका एक एस्पेक्ट है वूल का भी। वो हम बहरहाल इस वक्त हम नहीं पूछ सकते हैं, प्रोग्राम के आखिरी पड़ाव पे आ चुके हैं। मैं आप दोनों हजरात से अब कंक्लूडिंग रिमार्क्स ही लूंगा। राजा साहब, आपके कंक्लूडिंग रिमार्क्स? बस मेरे कंक्लूडिंग रिमार्क्स यही हैं कि ये बहुत बड़ा सेक्टर है, इसमें बहुत बड़ा इकोनॉमिक एस्पेक्ट है, इसमें हम अपनी स्टेट को बहुत ऊंचा ले सकते हैं, हम यहाँ की बेरोजगारी दूर कर सकते हैं। पर कोऑर्डिनेशन की जरूरत है। शीप डिपार्टमेंट, जो हमारे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का शीप सेक्टर है, वहाँ पे शीप डिपार्टमेंट वहाँ का है, और एंटरप्रेन्योर डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट, इनका आपस में कोलैबोरेशन होना चाहिए। और इन बच्चों को इंटर्नशिप के लिए वहाँ पे पहाड़ों में लाना चाहिए, 2 महीने 3 महीने रखना चाहिए वहाँ पे, तब जाके ये यहाँ पे ग्राउंड लेवल तरबियत। डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब, आपका लास्ट वर्ड, एक पैगाम आप दीजिए हमारे नौजवान। हमारा भी पैगाम है कि हमारे पास आइए, आप जो भी चाहिए हमारी मदद क्या चाहे स्कीम्स के बारे में या ये सिलेक्शन के बारे में और अच्छा ब्रीड्स के बारे में, वो हमारे पास आए। जहाँ भी प्रॉब्लम होगी हम तैयार हैं। अगर उनको आपको ट्रेनिंग चाहिए, हमारे फार्मर्स खुले हैं आपके लिए, हमारे दरवाजे हमेशा के लिए खुले हैं। आप मेरे पास आए, कोई सुनता नहीं है, डायरेक्ट मेरे पास आए, मैं तैयार हूँ उनको जो भी। बहुत शुक्रिया डायरेक्टर शीप हस्बेंड्री डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब और आरटीआई एक्टिविस्ट डॉक्टर राजा मुजफ्फर साहब, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने हमारी शान बढ़ाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन किराम, इसके साथ ही हालात हाज़िरा का हमारा आज का शुमारा यहीं पर इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। प्रोग्राम के किसी और एडिशन में एक नए मौजू के साथ और नए मेहमानों के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर हो जाएंगे। जब तक के लिए आप सबों का अल्लाह निगहबान।